बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 अक्टूबर बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे लाहौर हाई कोर्ट में 5 रुकनी बेंच था। जस्टिस शम्स महमूद मिर्ज़ा साहब की सरबराही में जस्टिस शाहिद करीम भी थे, शहराम सरवर चौधरी साहब भी थे, जवाद हसन साहब भी थे और रसाल हसन सैयद। इमरान खान की तोशाखाना नहली और इंटर पार्टी इंतखाबात से मुतल्लिक अहम समाअत हुई है। बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब के दलाइल मुकम्मल हुए हैं और बिल आखिर ये केस किसी किनारे लगने जा रहा है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा। उज़्मा बुखारी के केस पर समाअत हुई है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि एंटी करप्शन शेखुपुरा ने चूँकि गिरफ़्तार किया है साबिक सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल मोहम्मद अकरम को। आज लाहौर हाई कोर्ट में जो 2-2.5 महीनों से उनकी बादयाबी का केस लगा हुआ है और बादयाबी में मुख्तलिफ़ तरह की, कभी उनका घर जो है वो उसको कहा जाता है कि खाली किया जाए, कभी उसको नौकरी से बर्खास्त किया जाता है, कभी शोकस जारी होते हैं और इतने में वो लापता थे, इतने में चुपके से वो शेखुपुरा एंटी करप्शन को मिल जाते हैं, रिमांड हो जाता है। ये सारी बातें आज जज चौधरी अब्दुल अज़ीज़ को बताई गई और मुअज़्ज़ज़ अदालतें कि जब बयान हल्फी तक जमा करवा दिए गए थे कि हमारे पास नहीं है, तो कोई इस मामले को आगे नहीं बढ़ाना चाहता कि वो कहाँ थे और कहाँ से एंटी करप्शन ने गिरफ़्तार कहाँ से किया, वो कहाँ थे। उनकी जब वाइफ अदालत में खड़ी है उनकी बाज़याबी की दरख्वास्त लेके, तो फिर बाकी वो कहाँ थे। खैर समाअत हुई। एंटी करप्शन शेखुपुरा ने साबिक डिप्टी सुपरिटेंडेंट के ख़िलाफ़ रिश्वत का इल्ज़ाम लगा के 95,000 रुपये की रिश्वत के इल्ज़ाम लगा के उसको गिरफ़्तार कर रखा हुआ है। असिस्टेंट एडवोकेट जनरल पंजाब ने बताया जी कि वो गिरफ़्तार हैं, जिस्मानी रिमांड पर हैं। इस बुनियाद पर दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर उसको निपटा दिया गया और ये जो मोहम्मद अकरम का मामला था ये यहाँ आके वाइंड अप हो गया। दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जुड़े एक और डिजिटल मीडिया सहाफ़ी, सोशल मीडिया एक्टिविस्ट आगा शेख सरवर को अदालत में उनकी दरख्वास्त बाज़याबी की दरख्वास्त पर समाअत हुई। अदालत ने 15 अक्टूबर तक बाज़याब करवाने का हुक्म दे दिया। जस्टिस असजद जावेद घुराल साहब ने सोशल मीडिया एक्टिविस्ट आगा शेख सरवर की बाज़याबी के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि 20 से 30 अफराद शेख सरवर को ज़बरदस्ती घर से उठा कर ले गए। अदालत से इस्तदा है कि शेख सरवर की बाज़याबी का हुक्म दिया जाए। लाहौर हाई कोर्ट ने CCPO को 15 अक्टूबर तक बाज़याब करवा कर पेश करने का हुक्म दिया है। चूँकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंतज़ार पजोता का भी मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में था और ये लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त थी जिसके ऊपर ये पेशरफ सामने आई है और अब देखना ये है कि ये सारे मामलात किस तरफ जाते हैं। दूसरी तरफ जो उज़्मा बुखारी की दरख्वास्त पर समाअत हुई, फ़लक जावेद जो सनम जावेद की बहन है और ये एक वीडियो केस था जिसमें ये तफसीलात सामने आईं और उसमें उनकी कोई वीडियो वायरल की गई थी और चीफ जस्टिस आलिया नीलम साहबा के पास ये केस था। FIA ने पेश रफ्त रिपोर्ट अदालत में पेश कर दी। वकील वफाकी हुकूमत ने कहा कि FIA की तफ्तीशी टीम ने इस्लामाबाद में छापे मारे, 4 मुलज़मान को इश्तिहारी करार दिया जा चुका है। चारों मुलज़मान की जायदादों को मुंजमद करने की कार्रवाई का आगाज़ हो चुका है। 4 मुलज़मान के रेड वारंट जारी कर दिए गए हैं। अतीक नामी पर फ़लक जावेद को छुपाने का, अतीक कौन है? अतीक है सनम जावेद का खावंद, उसको भी नामज़द कर दिया है कि जी वो उनको छुपाने का इल्ज़ाम है। अतीक मुलज़िम को गिरफ़्तार करने के लिए छापे मारे गए। अतीक का मोबाइल कभी कभी ऑन होता है, कभी बंद होता है। फ़लक जावेद के खावंद शकील का कारोबार प्राइवेट कंपनी की फ्रेंचाइज़ थी, सिम की फ्रेंचाइज़ चलाता है। फ़लक जावेद के ख़िलाफ़ PTA को जो पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी है उसको भी मरासला लिख दिया है। लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस ने कहा आप अपनी तफ्तीश जारी रखें, आपकी तफ्तीश में काफ़ी चीज़ें सामने आई हैं। अदालत ने FIA की तफ्तीश पर FIA की तारीफ़ की और कहा कि आपकी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं, आपने बहुत अच्छा काम किया है। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने उज़्मा बुखारी की दरख्वास्त पर समाअत की। उज़्मा बुखारी ने कहा कि जी जो फ़लक जावेद है उसके नाम पे 500 मोबाइल सिमें वो रजिस्टर्ड हैं। अब पता नहीं हमने तो यही सुना है कि सिम जब रजिस्टर्ड होती है तो बायोमेट्रिक होती है और वो 4-5 सिम से ज़्यादा किसी एक शनाख्ती कार्ड पे नहीं हो सकती। लेकिन अब देखना ये है कि ये सारे मामलात किस तरफ जाते हैं। और अब जो अदालत में दूसरी तरफ फ़लक जावेद के खावंद ने भी दरख्वास्त दायर कर दी लाहौर हाई कोर्ट में। फ़लक जावेद के खावंद ने कहा कि मेरा एक फ्रेंचाइज़ है, जोंग मोबाइल कंपनी की फ्रेंचाइज़ है मेरे पास, उसको सील कर दिया गया है। मेरा ना लेना ना देना और मेरी फ्रेंचाइज़ को, मेरे कारोबार को सील किया गया है।
عظمیٰ بخاری کی فیک ویڈیو کیس کی ملزمہ فلک جاوید کے شوہر شکیل ریاض نے سم فرنچائز سے سیل کرنے کا اقدام لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ شکیل ریاض نے اظہر صدیق ایڈوکیٹ کی وساطت سے عدالت میں درخواست دائر کی۔ شکیل ریاض نے درخواست میں موقف اختیار کیا کہ ایف آئی اے نے غیر قانونی طور پر فرنچائز پر چھاپا مارا۔ درخواست میں یہ لکھا کہ میرے خاندان کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی کہ عدالت فرنچائز کو ڈی سیل کرنے کا حکم دے۔ اب پہلے ایک درخواست صنم جاوید کے والد اور والدہ کی جانب سے کہ ہمیں ہراساں کیا جا رہا ہے، ہمارے گھر پر چھاپے مار کارروائیاں کی جا رہی ہیں، وہ دائر کی گئی تھی۔ پھر اس کے بعد ایک درخواست دائر ہوئی جس میں یہ موقف اپنایا گیا کہ اور اس کے بعد صنم جاوید کے والد کو 3 MPO میں گرفتار کر لیا گیا، وہ 4-5 دن جیل میں رہے۔ پھر اس کا لاہور ہائی کورٹ نے ان کو رہا کرنے کا حکم دیا تھا، اور صنم جاوید خود بھی ہیں کہیں سائٹ پر ہیں، چونکہ ان کے خلاف بھی مقدمے پر مقدمہ ہے، فلک جاوید بھی کہیں سائٹ پر ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ مقدمات آگے کس طرف جاتے ہیں۔ اور عدالت نے کیس کی سماعت ملتوی کر دی، اور عدالت نے آج سیٹسفیکشن کا مظاہرہ کیا کہ جس طریقے سے تفتیش کو آگے بڑھایا جا رہا ہے خوش آئند ہے ایف آئی اے کی جانب سے۔ دوسری طرف آج پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کا یہ بیسیکلی وہ کیس ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو نااہل کیا تھا میاں والی کی سیٹ سے، اور پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان نے یہ چیلنج کیا تھا کہ الیکشن کمیشن کے پاس نااہل کرنے کا سرے سے کوئی اختیار نہیں ہے، اور الیکشن کمیشن اس طرح کی کارروائی نہیں کر سکتا۔ الیکشن کمیشن نے جو توشہ خانہ کا ریفرنس بھیجا جب جج ہمایوں دلاور نے 3 سال کی سزا دی ہے، الیکشن کمیشن کے پاس چونکہ وہ ایک ہی آرڈر ہے الیکشن کمیشن کا توشہ خانہ سے متعلق، جس کی بنیاد پر پھر آگے ساری کارروائی ہوئی، تو اس آرڈر کو الیکشن کمیشن کے آرڈر کو چیلنج کیا ہوا ہے۔ تو پہلے تو مختلف طرح کی باتیں ہوتی تھیں جی کہ یہ معاملہ لٹکتا رہا، لیکن آج بالآخر میرٹ کے اوپر پہلی سماعت تھی۔ 5 رکنی بینچ تھا، 5 رکنی بینچ میں اہم سماعت ہوئی۔ جسٹس شمس محمود مرزا کی سربراہی میں جسٹس شاہد کریم صاحب تھے، جسٹس شہرام سرور چودھری صاحب تھے، جسٹس جواد حسن صاحب، اور جسٹس جو 5ویں معزز جج صاحب تھے تو علی ظفر صاحب پیش ہوئے۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکیل تھے شہزاد شوکت، جو صدر ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے، وہ وکیل تھے ان کے۔ جسٹس شمس محمود مرزا کی سربراہی میں 5 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ عمران خان کے وکیل علی ظفر نے 5 عدالتی فیصلے بینچ کے سامنے رکھ دیے۔ علی ظفر نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ الیکشن کمیشن کے پاس تحقیقات کر کے نااہل کرنے کا اختیار نہیں ہے، الیکشن کمیشن کو 26A کے تحت نااہل کرنے کا اختیار نہیں ہے، ریفرنس فائل کرتے وقت وجوہات کا موجود ہونا ضروری ہے۔ الیکشن کمیشن کوئی عدالت نہیں ہے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس کسی کو نااہل کرنے کا اختیار نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن کے پاس کسی کو نہ نااہل کرنے کا اختیار ہے، نہ الیکشن کمیشن آف پاکستان ایسی کوئی کارروائی کر سکتا ہے۔ الیکشن کمیشن کا دائرہ اختیار بہت محدود ہے، الیکشن کمیشن اپنے دائرہ اختیار سے نہیں ہٹ سکتا۔ الیکشن کمیشن کے مطابق نااہلی 63(1)P کے تحت کی گئی۔ جسٹس شاہد کریم نے کہا کہ سیکشن 173 کے تحت الیکشن کمیشن نے فیصلہ دیا۔ سیکشن 173 کے تحت کون فیصلہ کر سکتا ہے؟ علی ظفر نے کہا کہ سیشن جج فوجداری کیس میں، فوجداری استغاثہ میں جو دفعہ ہے 173 الیکشن ایکٹ کی، اس کے تحت نااہلی کا آرڈر کر سکتا ہے یا ریفرنس پر سماعت کر سکتا ہے، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس سرے سے کوئی اختیار نہیں ہے، وہ ایسی کوئی کارروائی نہیں کر سکتا۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیا کہ الیکشن کمیشن سے سزا ہونے کے بعد الیکشن کمیشن کسی کو سزا ہو جائے، جیسے عمران خان کو سزا ہوئی اور 5 سالہ نااہلی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا الیکشن کمیشن نے، تو اس پر جسٹس شاہد کریم صاحب نے کہا کہ یہ الیکشن کمیشن کے پاس کہاں سے اختیار آ جاتا ہے کہ وہ یہ نوٹیفیکیشن جاری کرے۔ اس کے اوپر علی ظفر صاحب نے دلائل دیے۔ جسٹس شمس محمود مرزا نے کہا کہ ہمارے سامنے کیس ہے الیکشن کمیشن کے دائرہ اختیار کا، کہ کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کسی کو نااہل قرار دے سکتا ہے، کیا الیکشن کمیشن ایسی کوئی کارروائی کر سکتا ہے؟ آپ کے جو دلائل ہیں وہ بالکل ریلیونٹ ہیں۔ علی ظفر نے کہا جی ہم نے دیکھنا ہے کہ الیکشن کمیشن کے پاس ایسا کوئی اختیار ہے یا نہیں ہے۔ علی ظفر صاحب نے سپریم کورٹ کے فیصلے دیے، ہائی کورٹس کے پرانے فیصلے دیے، اور یہ واضح کیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ایسا کوئی اختیار نہیں ہے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو اختیارات کا استعمال کیا ہے وہ غیر قانونی ہے، اور الیکشن کمیشن نے درست انداز میں شاید یہ ساری چیزیں نہیں کی۔ اب اس پر علی ظفر صاحب کے دلائل مکمل ہو گئے۔ علی ظفر صاحب کے دلائل مکمل ہونے کے بعد شہزاد شوکت، اب وہ ایک طرف صدر ہے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کا، دوسری طرف وہ الیکشن کمیشن کا وکیل ہے عمران خان کے خلاف،
انہوں نے عدالت سے کہا جی کہ مجھے 2 ہفتوں کی مہلت دیں، میں نے تیاری کرنی ہے، چونکہ علی ظفر صاحب کے جو پوائنٹس ہیں وہ میں نے نوٹ کر لیے ہیں، ان کا جواب دینے کے لیے مجھے ٹائم چاہیے۔ عمران خان کے وکیل بیرسٹر علی ظفر صاحب نے اپنے دلائل مکمل کر لیے ہیں، مجھے ٹائم دیں، میں دلائل دے دیتا ہوں۔ الیکشن کمیشن کے وکیل شہزاد شوکت نے موقف اختیار کیا کہ بیرسٹر علی ظفر نے لاہور ہائی کورٹ کے جس عدالتی فیصلے کا حوالہ دیا میں اس سے آگاہ نہیں ہوں، مجھے وہ اسٹڈی کرنے کا ٹائم چاہیے۔ عدالت نے کہا ہم نے کیس کی سماعت 2 ہفتوں تک ملتوی کر دیتے ہیں، اب ان کے دلائل ہو چکے ہیں، اسی دن آپ اپنے دلائل دے دیجیے گا اور ہم اس کو ڈیسائیڈ کر دیں گے۔ جس پر وکیل الیکشن کمیشن نے کہا یہ بہتر ہوگا، اس وقت تک میں بطور صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن بھی نہیں ہوں گا، چونکہ 31 اکتوبر کو نئے الیکشن ہو جانے ہیں، تو یہ میری ذمہ داری بھی لے لی جائے گی، تو اس وجہ سے پھر میں تسلی سے آرگومنٹس کر سکتا ہوں۔ تو لاہور ہائی کورٹ کے 5 رکنی بینچ نے عمران خان کے وکیل بیرسٹر علی ظفر صاحب کی الیکشن کمیشن کے نااہل کرنے کے اختیار سے متعلق دلائل مکمل ہونے کے بعد 2 ہفتوں کی مہلت دیتے ہوئے کیس کو ملتوی کر دیا۔ عدالت نے کہا تیاری کر کے آئیے گا اور ہم اگلی تاریخ پر اس کو ڈیسائیڈ کر دیں گے آپ کے آرگومنٹ سننے کے بعد۔ یہ ایک بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔